ورحمة الله وبركاته الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين قال الله تعالى وتبارك في القرآن المجيد والفرقان الحميد أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم من عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي الكريم الرؤوف الرحيم اللهم نور قلوبنا بالقرآن وزين أخلاقنا بالقرآن وأدخلنا الجنة بالقرآن ونجنا من النار بالقرآن قال الله تعالى وتبارك في شان حبيبه مخبرا وآمرا إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد مادن الجود والكرم صلاة وسلام عليك يا سیدی یا رسول اللہ وعلی آلک و اصحابک یا حبیب اللہ تمام حمد و ثنا تعریف و توصیف اللہ جل مجدہ الکریم کی ذات بابرکات کے لیے جو خالق کائنات بھی ہے اور مالک شش جہات بھی اللہ جل وعلا کی حمد و ثنا کے بعد رسول رحمت شفیع معظم نبی محتشم حضور ختم المرتبت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے حضور ناز میں اپنی عقیدتوں ارادتوں اور محبتوں کا خراج پیش کرنے کے بعد واجب الاحترام ذوال احتشام معزز و مکرم سامعین بالخصوص صدر مجلس حاضر حضرت صاحب زادہ مولانا محمد مالک صاحب زیدہ مجدو زی وقار علماء کرام مدرسین حضرات سامعین السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ مجھے اس بات کا احساس ہے کہ باہر گلیوں میں یہاں جس طرح رش ہے اور آپ لوگوں کے لیے کھڑا ہونے کی جگہ بھی دستیاب نہیں ہے تو اس ماحول کے اندر اپنے آپ کو پرسکون رکھ کے سننے کا ماحول ذرا مشکل ہوتا ہے لیکن اس کے باوجود آپ تھوڑی دیر کے لیے اگر میری جانب اپنی توجہات کو مبذول کریں گے تو چند باتیں آپ کے سامنے عرض کرنے کی کوشش ہوگی میں ویسے بھی لمبا خطاب کرنے کی عادت نہیں رکھتا اور ایسے ماحول میں تو بالکل ہی مختصر بات کرنا ہی حکمت اور جو ہے وہ حالات کی مطابقت یہی کہتی ہے مجھے جس طرح نقیب مجلس نے اور محترم جناب صاحبزادہ حامد رضا صاحب صاحب عودس کے حوالے سے کچھ بتایا کیونکہ میں یہاں پہلی مرتبہ حاضر ہوا ہوں لیکن یہ خانقاہ اور یہ دارالعلوم کوئی ایسا نہیں ہے کہ جس کو کوئی جانتا نہ ہو وطن عظیم کے گوشے گوشے میں اس درسگاہ کی دھوم ہے اور ہزاروں تلامذہ اور یہاں کے فارغ التحصیل طلباء مختلف کوشوں میں خدمات دینیہ سر انجام دے رہے ہیں اللہ اس درسگاہ کو قیامت تک آباد رکھے اور صاحب عرس کا فیضان اس پورے علاقے پہ بالخصوص اور پورے عالم بالعموم پھیلائے اور اس کی برکتیں اللہ ہم سب کو آنے والوں کو نصیب فرمائے میرے رب کا یہ وعدہ ہے